बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान के सबसे मशहूर तरीन यूट्यूबर्स में हैं डकी भाई, सादुर रहमान जिनका नाम है। अचानक खबर आई कि उनको FIA ने अपनी तहवील में ले लिया है, गिरफ़्तार कर लिया है और उन पर मुकदमा दर्ज है। फिर समझ आती है कि जी ये तो कोई मनी लॉन्ड्रिंग का और साथ साथ जुए का कोई काम वो कर रहे थे। अजीबोगरीब बात है, इतना मशहूर यूट्यूबर जो लोगों को एंटरटेन करता है, पहले उनके ऊपर और भी कोई केसेस रहे हैं, लेकिन इस नौइयत का कोई नहीं सोच सकता था उन पर केस होगा। हत्ता कि मुल्क से जा रहे थे और एयरपोर्ट पर उनको वहाँ पर FIA ने गिरफ़्तार किया है। ये सारी कहानी है क्या? मेरे साथ मौजूद हैं जाबिर वक्कास, एक अरसे से रिपोर्टिंग कर रहे हैं और FIA, पुलिस, दीगर क्राइम्स के हवाले से बहुत ज़बरदस्त रिपोर्टिंग करते हैं, पाकिस्तान के चैनल से वाबस्ता भी हैं। तो इनको मैंने तकलीफ़ दी, मेरे बड़े पुराने कोलीग हैं। अस्सलाम वालेकुम जाबिर। वालेकुम अस्सलाम। जाबिर, ये हुआ क्या है सादुर रहमान के साथ? ये अचानक जो खबर आई, इसमें असल केस क्या बनाया हुआ है FIA ने? देखिए, इस हवाले से जो है, एक तो गुज़श्ता रात इनकी गिरफ्तारी लाहौर एयरपोर्ट से जो है वो देखने में आई। और पाकिस्तान में दो लिस्टें बनती हैं, एक स्टॉप लिस्ट होती है और एक होती है एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट। ठीक है, तो दोनों लिस्टों के मुताबिक जो है वो कार्रवाई होती है कि कोई आ गया है और उसका नाम शामिल है तो उसको तब भी गिरफ़्तार कर लिया जाता है, और अगर कोई जाने की कोशिश कर रहा है तो तब भी उसको गिरफ़्तार कर लिया जाता है। तो FIA का और नेशनल साइबर क्राइम विंग का अपना अपना एक डेस्क होता है लाहौर एयरपोर्ट पे, और वहाँ से गिरफ़्तार किया जाता है ऐसे लोगों को। चूँकि कुछ शिकायत थी और कुछ ऐसी चीज़ें थी जो कि नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी जो है वो ख़ुद से मॉनिटर कर रही थी। उन शिकायत और उन मालूमात की बिना पे ये ख़ुद से ही एक जारी एक तफ्तीश का अमल था, जिसके दौरान जो है वो सादुर रहमान और डकी भाई को गिरफ़्तार किया गया है। पहले इनको हिरासत में लिया गया था। हिरासत और गिरफ़्तार में फ़र्क ये है कि जब तक FIR नहीं होती आप गिरफ़्तारी नहीं डाल सकते। तो इनको पहले हिरासत में लिया गया है, जो जारी तफ्तीश का एक अमल था। उस तफ्तीश के अमल के बाद इनको जो है वो हेडक्वार्टर मुंतकिल किया गया लाहौर वाले में, और वहाँ पर आके इनके मोबाइल से वो चीज़ें बरामद की गई जिनके ऊपर शक था कि ये ऐसे कोई काम कर रहे हैं। इनकी जो FIR है, अगर आप वो देखेंगे तो उसमें पीका एक्ट लगा हुआ है 2016 अमेंडमेंट 2025, जो कि पीका एक्ट का मतलब तो ये भी है कि आप भी साफ़ी हैं, हम भी साफ़ी के सबसे पहले कि गलत मालूमात को प्रोपोगेट करना जो है वो उसके एक्ट के तहत आता है। तो ये सिर्फ पीका एक्ट जो है वो साफ़ी के ऊपर नहीं, किसी भी शहरी के ऊपर लग सकता है अगर वो गलत मालूमात को जो है वो प्रोपोगेट करेगा, नशर करेगा, चाहे वो अपना कोई भी प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करता है। तो ये जो यूट्यूबर है, इन्होंने इस हवाले से जो है कुछ मालूमात शेयर की कि जो गुमराह कौन थी, जिनका सर पैर नहीं था, या जिनका आप ये कह सकते हैं कि वजूद हकीकी तौर पर मौजूद नहीं था, ये अनरियल थी, और इसके ऊपर जो है वो इन्होंने प्रमोशन की इनकी। यानी कोई अपने चैनल पर, यूट्यूब चैनल पर नहीं, कोई इन्होंने वेबसाइट वगैरह बनाई हुई थी, कुछ इस तरह की चीज़ें थी नहीं जिसके थ्रू करते थे, या अपने चैनल को भी इस्तेमाल कर रहे थे? ये अपने चैनल्स को भी इस्तेमाल कर रहे थे, कुछ दीगर प्लेटफॉर्म्स को भी इस्तेमाल कर रहे थे। अगर आप FIR को देखेंगे तो FIR में 14 लिंक हैं जो यूट्यूब के इस FIR का हिस्सा बनाए गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये यूट्यूब के ऊपर भी अपना काम कर रहे थे, जिसके ऊपर इनके ऊपर इल्ज़ाम लगा है। अच्छा, इस FIR में देखें तो पीका के बाद एक जो यहाँ पे लगी हुई है इनके ऊपर, वो 294B है, जिसका मतलब ये होता है कि फहुश मवाद को प्रोपोगेट करना, या उसको फैलाना, या उस तरह की बात करना, या जिससे जो है वो मुआशरे में आप ऐसी बात कर रहे हैं पब्लिक प्लेस पर या राइट लेफ्ट पे, जिससे दूसरे लोगों को मसाइल पैदा हो रहे हैं। अगर आप दूसरे की आज़ादी में दखल अंदाजी करते हैं, दूसरों के जज्बात को जो है वो मजरू करते हैं, तो इसके ऊपर जो है ये कार्रवाई बनती है, और ये एक्ट भी इनके ऊपर लगा है। इसके साथ इनके ऊपर 420 भी लगी है, जिसका मतलब है धोखाधड़ी का। तो इनको धोखा देने के इल्ज़ाम में भी जो है वो गिरफ्तारी इनकी डाली गई है। तो 3 से बड़े एक्ट जो हैं वो इनके ऊपर लगाए गए हैं, जबकि सब एक्ट जो होते हैं वो तो लगते ही हैं। 13, 14, 25 और 26 जो है ये एक ज़ेली दफ़ात है जो कि FIA की नेशनल साइबर क्राइम विंग की जानिब से इनके ऊपर आयद की गई हैं। दूसरी बात यह कि आज जब हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तो इस वक्त तक उनका 2 रोज़ा स्पेशल मजिस्ट्रेट से रिमांड नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी ने हासिल कर लिया है, और अब 2 रोज़ के लिए ये जिस्मानी रिमांड पर उनके हवाले हैं, और इस 2 रोज़ के दौरान मज़ीद तफ्तीश की जाएगी। जो मोबाइल इनके कब्ज़े लिया गया है, जो भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस इनके गैजेट्स जो है वो बरामद हुआ है। दूसरी बात वो ये कि इनका एक और जो है वो AD वकास के नाम से एक अकाउंट है, जो कि नेशनल साइबर क्राइम विंग जो है उसने जो है वो इंटेरोगेट किया है कि ये उसके एडमिन थे।
ٹھیک ہے اس اکاؤنٹ کے، اور اس اکاؤنٹ کے ذریعے بھی مختلف چیزیں، مختلف ایپس جو ہیں وہ ان تک پہنچا جا رہا تھا، ٹھیک ہے، اور پھر لوگوں کو وہ پروپیگیٹ کیا جا رہا تھا۔ اس میں جو ایف آئی آر ہے اس کے اندر جو مینشن ہے اس میں میں بتا دوں تو انکلوڈنگ بینومو، 1x بیٹ، بیٹ 365، B9 گیم اور ایکسیکٹرا، یہ لکھا ہوا ہے۔ تو یہ 3 سے 4 بڑی ویب سائٹس ہیں جہاں پہ جوا ہوتا ہے، جوئے کی تھی، بیٹ لگائی جاتی ہے، اور یہ وہ تھی جن کو یہ پروموٹ کر رہے تھے، جس کے حوالے سے ان کے اوپر الزام لایا ہے۔ چونکہ ابھی معاملہ عدالت میں جانا ہے، اس کے اوپر الزام ثابت ہوتا ہے یا نہیں ہوتا یہ تو عدالت طے کرے گی۔ لیکن ہو سکتا ہے مجھے کسی نے کہا کہ میں نے جب اس کا پتہ کیا، وہ کہتے ہیں یہ بٹ کوائن کی شکل یا یہ اس کو بھی مطلب ڈیفینس لے سکتے ہیں کہ یہ تو اس قسم کا ہم کام کر رہے تھے، بیٹنگ نہیں تھی، بیٹنگ یہ ہوتی ہے، یہ تو تھا کہ آپ کچھ کریں، جس طرح گیمز کا سنا ہے آج کل کہ گیم کھیلیں اور اس میں آپ نیکسٹ اسٹیج پہ جائیں گے تو آپ کو اتنے پیسے مل جائیں گے، آپ وہ گیم نہیں کر سکے تو آپ کو پیسے مارے جائیں گے، تو یہ بیٹنگ نہیں، یعنی اپنے ڈیفینس میں پتہ نہیں اب کیا چیز لاتے ہیں، ابھی تو دیکھیں گے کہ ان کے وکیل کیا کہتے ہیں۔ لیکن ابھی میں نے کچھ ویڈیو دیکھی تھی، اس میں ڈکی بھائی بہت کانفیڈنٹ لگ رہا تھا سعد الرحمان، یا تو وہ بار بار آ چکا ہے اس کھیل میں، یا پہلے بھی ایک دفعہ پولیس حراست میں کچھ عرصے کے لیے رہا، مقدمات ان کے اوپر ہو چکے ہیں، کبھی کسی حوالے سے کبھی کسی حوالے سے، تو اس وجہ سے بھی شاید کانفیڈنس لگ رہا ہے، یا اس کے وکیلوں نے کہا ہوگا کچھ نہیں ہوتا ہم بچا لیں گے تمہیں۔ اس میں دیکھیں میرا جو اسیسمنٹ ہے میری وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر اگر تو وہ ایپ کسی اور کے نام رجسٹرڈ ہے اور یہ صرف اس کو پروموٹ کرنے کے جرمدار بنے ہیں، اگر بنے ہیں تو اس میں بھی ان کو ریلیف مل سکتا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، میں تو ایک انفلوئنسر ہوں، یہ ایپ یا یہ چیز جو ہے وہ اس طرح کے کام کرتی ہے۔ انہوں نے تو صرف اس کو مارکیٹنگ ٹول کے اوپر اپنا پلیٹ فارم جو ہے وہ دیا ہوگا شاید، لیکن اس حوالے سے ایف آئی اے یا نیشنل سائبر کرائم ونگ کے جو لوگ ہیں ان کے سے جو میری بات ہوئی تھی تو انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم نے ایک نہیں بلکہ 27 ایپس کے اوپر ہم لوگ کام کر رہے تھے، جو کہ جو ہے وہ اس چیز سے جڑی ہوئی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ کچھ عرصہ پہلے فیصل آباد کے قریب جو ہے وہ سانگلہ ہل کے قریب ایک جگہ پر نیشنل سائبر کرائم ونگ نے چھاپا مارا تھا، اور وہاں سے غیر ملکی خواتین، مرد عورت جو ہے وہ برآمد ہوئے تھے، جو وہاں پہ ایک ایسا کال سینٹر چلا رہے تھے کہ جو لوگوں کو فیک آئی ڈیز اور فیک ایپس کے ذریعے لوگوں سے کہتے تھے کہ وہ انویسٹمنٹ کریں، ان کو تھوڑا سا ریٹرن دیا جاتا تھا، پھر اس کے بعد ان سے پیسے لگوائے جاتے تھے، اور پھر اس کے بعد وہ چیزیں ڈیجیٹل میڈیا سے آؤٹ ہو جاتی تھیں۔ اس کے بعد پتہ نہیں لگتا تھا کہ یہ کون تھے لوگ جنہوں نے لوگوں کا پیسہ لوٹا اور کہاں چلے گئے، ٹھیک ہے، لیکن وہ پاکستان میں بیٹھے ہوئے تھے۔ تو یہ ساری چیزیں اس چیز کی کڑی ہے، اس سے ملتی جلتی چیزیں ہیں جو کہ ایپس کے اوپر کام ہو رہا تھا۔ پاکستان میں کون سی ایپس ہیں جو ایکٹیو ہوئی ہیں؟ آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کوئی بھی ویڈیو پلے کرتے ہیں تو اس کے اوپر وہ دیتے ہیں کہ اگر آپ یہ چیز حاصل کرنا چاہتے ہیں، فری میں ویڈیو نہ دیکھیں، ویڈیو دیکھیں اور ساتھ پیسہ کمائیں، تو اس میں مختلف جو ہے وہ لنکس دیتے ہیں۔ یہ ہم مختلف سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ اس طرح کی چیزوں کی مارکیٹ کرتے دکھائی دیتے ہیں، لیکن اصل میں وہ صرف اپنا شیئر لیتے ہیں ان سے مارکیٹنگ کرنے کا، اور اس کے بعد وہ تو سائڈ پہ ہو جاتے ہیں۔ ان کی جو ہے وہ قانونی حیثیت کیا ہے یہ جو ہے وہ بعد میں کسی کو پتہ نہیں ہوتا، اور پھر یا تو لوگ اپنی رقم ڈبو بیٹھتے ہیں۔ اس معاملے میں بھی یہ صورتحال ہے ڈکی بھائی کے کہ اس معاملے میں لوگوں نے یہ کہا ہے، جو شکایات آ رہی تھی کہ لوگوں نے اپنے پیسے لگائے اور اس کے بعد وہ پیسے جو ہے وہ ڈوب گئے، ٹھیک ہے۔ تو ایک جرنل سی ایک جو ہے نا وہ مختلف اپلیکیشنز تو آ رہی تھیں، لیکن وہ اپلیکیشن ڈکی بھائی کے خلاف نہیں تھی، لیکن جیسے ہی نیشنل سائبر کرائم ونگ نے اس کے اوپر کام کرنا شروع کیا، اور ایک اپلیکیشن جس کے اونر تو یہ ان کے موبائل سے پتہ یہ چل رہا ہے کہ ڈکی بھائی جو ہیں وہ اس کے اونر ہیں، لیکن وہ ابھی تک جو ہے وہ اب عدالت میں پروف کرنا پڑے گا، لیکن وہ اس ایپ کو جو ہے وہ بارے میں یہ بات بھی ہے کہ اس ایپلیکیشن کو پاکستان کے کسی بھی فورم کے اوپر رجسٹرڈ نہیں کروایا گیا تھا۔ جس ایپلیکیشن کے جو ہے وہ ہیڈ کہہ لیں یا اونر کہہ لیں، ایڈمن کہہ لیں، وہ ڈکی بھائی ہیں، اس کو پاکستان کے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر جو ہے وہ ریکارڈ پہ نہیں لایا گیا تھا۔ یعنی ڈکی بھائی کے خلاف کسی آدمی نے، کسی شخص نے، کسی خاتون یا مرد نے یہ اپلیکیشن نہیں دی کہ ہمارے ساتھ اس نے فراڈ کیا ہے، لیکن جو اپلیکیشن آئی کہ جی ہمارے ساتھ فراڈ ہو رہے ہیں، ہم کسی اپلیکیشن پہ جاتے ہیں اور ہم پیسے دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ غائب ہو جاتے ہیں، جس طرح آپ نے حوالہ دیا، میں نے سنا ہے کہ لاہور میں بھی اس طرح کی چل رہی تھی، دیگر شہروں میں بھی چل رہی تھیں، اور یہ کراچی میں جب وہ لڑکا ایک پکڑا گیا جس نے مرڈر کر دیا، رمضان والا، اس کیس سے بھی یہ سارا کچھ شروع ہوتا ہے، پھر اسلام آباد تک پہنچتا ہے، اور یہ اسی چکر میں آپ کہہ رہے ہیں ایف آئی اے یا سائبر کرائم ونگ یہ سب اس پر کام کر رہے تھے۔